अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, ज़रा सोचिए अगर आज अचानक से आपके सामने कोई ऐसा इंसान आ जाए जिसकी उम्र हज़ारों नहीं बल्कि सैकड़ों साल हो, जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने के बाद से आज तक ज़िंदा हो, जो दुनिया की बदलते हुए दौर को देख चुका हो, जिसने कितनी ही कौमों का उठना और मिट जाना अपनी आँखों से देखा हो, तो क्या आप यकीन करेंगे? दोस्तों, इस्लामी तारीख में 4 ऐसे अजीम नबियों का जिक्र मिलता है जिनके बारे में बहुत से लोग कहते हैं कि वो आज भी ज़िंदा हैं। लेकिन क्या ये बात पूरी तरह सही है? क्या कुरान भी यही कहता है? क्या सही हदीस भी इसकी तायद करती है, या फिर इसमें कुछ ऐसी बातें भी हैं जो सिर्फ रिवायतों से मिलती हैं? आज के इस वीडियो में हम हर बात को तफसील से समझेंगे, कुरान, हदीस और उलेमा की राय की रोशनी में। इसीलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आखिर में हम आपको बताएंगे कि इन चारों में से कौन ऐसे नबी हैं जिनके ज़िंदा होने पर मज़बूत दलील मिलती है और किन के बारे में उलेमा के बीच इख्तिलाफ मौजूद है। तो चलिए अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। दोस्तों, जब अल्लाह ताला ने इस कायनात को पैदा किया, फिर ज़मीन बनाई, पहाड़ बनाए, समंदर बनाए, आसमानों को पैदा किया और फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करके उन्हें ज़मीन पर भेजा, तब से इंसानों की आबादी फैलना शुरू हो गई। वक्त गुजरता गया, लोग बढ़ते गए, लेकिन हर दौर में कुछ लोग अल्लाह को भूल जाते थे, शिर्क करने लगते, बुतों की पूजा करने लगते, जुल्म करने लगते। तब अल्लाह ताला ने अपनी रहमत से उनकी हिदायत के लिए नबी भेजते रहे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, हज़रत हूद, हज़रत सालेह, हज़रत इब्राहीम, हज़रत लूत, हज़रत यूसुफ, हज़रत मूसा, हज़रत हारून, हज़रत दाऊद, हज़रत सुलेमान, हज़रत ज़करिया, हज़रत याया, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और आखिर में सारे जहान के लिए रहमत बनाकर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। आपके बाद अब कोई नया नबी नहीं आएगा, ये बात कुरान भी बयान करता है। लेकिन यहाँ एक सवाल पैदा होता है, जब सारे नबी अपनी ज़िंदगी पूरी करके दुनिया से चले गए, तो फिर लोग 4 नबियों के आज भी ज़िंदा होने की बात क्यों करते हैं? आखिर इसके पीछे क्या वजह है? आइए सबसे पहले जानते हैं पहले नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में। दोस्तों, 4 नबियों में सबसे मजबूत और साफ दलील अगर किसी के बारे में मिलती है तो वो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम। कुरान साफ तौर पर बताता है कि यहूदियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल करने का इरादा किया। उन्होंने पूरा प्लान बनाया, लेकिन अल्लाह ताला सबसे बेहतर तदबीर करने वाला है। सूरह अन्निसा में अल्लाह फरमाता है, उन्होंने ना तो ईसा को कत्ल किया और ना ही सूली दी, बल्कि मामला उन्हें ऐसा दिखा दिया गया और अल्लाह ने ईसा अलैहिस्सलाम को अपनी तरफ उठा लिया। यानी इस्लाम के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ना तो कत्ल किया गया और ना ही सूली पर उनकी मौत हुई, बल्कि अल्लाह ताला ने उन्हें ज़िंदा आसमान पर उठा लिया। दोस्तों, यही वजह है कि मुसलमान यकीन रखते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आखिरी ज़माने में दोबारा दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे। जब दज्जाल पूरी दुनिया में फितना फैलाएगा, लोगों को गुमराह करेगा, खुदाई का दावा करेगा, तब अल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को ज़मीन पर उतारेंगे। वो दज्जाल का खात्मा करेंगे, इंसाफ कायम करेंगे, सलीब को तोड़ेंगे और अल्लाह के दीन को फिर से बुलंद करेंगे। सही हदीसों में इसका जिक्र मिलता है, लेकिन उनके आने का सही वक्त, दिन या साल ये किसी को मालूम नहीं, ये सिर्फ अल्लाह ही जानता है। दूसरे नबी हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम। दोस्तों, हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का नाम सुनते ही सबसे पहले तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या याद आता है। कुरान की सूरह अल-कहफ़ में अल्लाह ताला ने इस पूरे वाक़े का जिक्र फरमाया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक ऐसे बंदे से मिलने गए जिन्हें अल्लाह ने ख़ास इल्म अता फरमाया था। ज़्यादातर मुफस्सिरीन उस बंदे को हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम बताते हैं। दोनों साथ में सफ़र पर निकले और इस सफ़र में 3 ऐसे वाक़यात हुए जिन्हें देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हैरान रह गए। पहला, कश्ती में सुराख करना, दूसरा, एक लड़के को कत्ल करना
اور تیسرا بنا مزدوری لیے ٹوٹی ہوئی دیوار کو سیدھا کرنا۔ آخر میں حضرت خضر علیہ السلام نے بتایا کہ یہ سب اللہ کے حکم سے تھا اور ہر کام کے پیچھے ایک بڑی حکمت چھپی ہوتی ہے۔ دوستو، یہیں تک کی باتیں قرآن سے ثابت ہیں، لیکن اس کے بعد ایک سوال آتا ہے، کیا حضرت خضر علیہ السلام آج بھی زندہ ہے؟ یہیں سے علماء کے بیچ اختلاف شروع ہوتا ہے۔ کچھ بڑے علماء کا کہنا ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام آج بھی زندہ ہے، جبکہ دوسرے علماء کہتے ہیں کہ اس کی کوئی صاف اور صحیح دلیل موجود نہیں ہے، یعنی یہ مسئلہ اختلافی ہے، اسی لیے کسی ایک رائے کو پورے یقین کے ساتھ بیان کرنا صحیح نہیں ہوگا۔ کچھ کتابوں میں آب حیات پینے اور ہمیشہ زندہ رہنے کی روایت ملتی ہے، لیکن ان روایتوں کی سند مضبوط نہیں مانی جاتی، اسی وجہ سے بہت سے محدثین ان باتوں کو قطعی دلیل نہیں مانتے۔ اسی لیے احتیاط اسی میں ہے کہ ہم وہی باتیں کہیں جو مضبوط دلیلوں سے ثابت ہوں۔ تیسرے نبی حضرت الیاس علیہ السلام۔ دوستو، حضرت الیاس علیہ السلام کا ذکر بھی قرآن میں آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک ایسی قوم کی طرف بھیجا تھا جو بتوں کی پوجا کرتی تھی۔ وہ لوگوں کو بار بار سمجھاتے رہے کہ صرف ایک ہی اللہ کی عبادت کرو، لیکن ان کی قوم نے ان کی بات نہیں مانی۔ انہوں نے اپنے بتوں کو نہیں چھوڑا، انہوں نے اپنے نبی کا مذاق اڑایا۔ اس کے باوجود حضرت الیاس علیہ السلام صبر کے ساتھ لوگوں کو دین کی دعوت دیتے رہے۔ دوستو، کچھ روایتوں میں آتا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام آج بھی زندہ ہے، لیکن یہ بات بھی قرآن یا صحیح حدیث سے صاف طور پر ثابت نہیں ہوتی۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے علماء اس میں بھی اختلاف رکھتے ہیں، اس لیے بہتر یہی ہے کہ ہم اس معاملے میں وہی بات کہیں جو دلیل سے ثابت ہو۔ چوتھے نبی حضرت ادریس علیہ السلام۔ دوستو، حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر قرآن میں بڑے عزت والے انداز میں کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ بہت سچے نبی تھے اور اللہ نے انہیں ایک بلند مقام پر اٹھا لیا۔ شب معراج کے سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے ہوئی۔ صحیح حدیث میں آتا ہے کہ آپ چھٹے آسمان پر تھے، لیکن کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آج بھی زندہ ہے؟ اس بارے میں علماء کے بیچ اختلاف پایا جاتا ہے۔ کچھ کہتے ہیں کہ وہ زندہ ہے، جبکہ دوسرے کہتے ہیں کہ اس کا کوئی قطعی ثبوت موجود نہیں۔ دوستو، اگر ہم قرآن اور صحیح حدیث کی روشنی میں دیکھیں تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زندہ ہونے اور آخری زمانے میں واپس آنے کی دلیل سب سے زیادہ مضبوط ہے۔ باقی حضرت خضر علیہ السلام، حضرت الیاس علیہ السلام اور حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں علماء کی الگ الگ رائے ہے، اسی لیے ان معاملوں میں احتیاط اور علم کے ساتھ بات کرنا بہتر ہوگا۔ اب سوال یہ ہے، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ دنیا میں آئیں گے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے پہلے دنیا میں ایک بہت بڑا فتنہ آئے گا، ایسا فتنہ جو انسانوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ اس فتنے کا نام ہوگا دجال۔ دجال لوگوں کو دھوکہ دے گا، وہ اپنے آپ کو بہت بڑی طاقت والا دکھائے گا، بہت سے لوگ اس کی باتوں میں آ جائیں گے، کمزور ایمان والے لوگ اس کے پیچھے چل پڑیں گے، لیکن جو لوگ اللہ اور اس کے رسول پر مضبوطی سے ایمان رکھیں گے، اللہ انہیں اس کے فتنے سے محفوظ رکھے گا۔ اسی دوران اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان سے زمین پر اتاریں گے۔ صحیح حدیث میں آتا ہے کہ آپ دمشق کے علاقے میں اتریں گے۔ اس وقت مسلمان نماز کے لیے تیار ہوں گے، لوگ چاہیں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام امامت کریں، لیکن آپ فرمائیں گے کہ اس امت کا امام اسی امت میں سے ہوگا۔ اس طرح آپ نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزاریں گے۔ اس کے بعد دجال بھاگنے کی کوشش کرے گا، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کا پیچھا کریں گے۔ آخرکار اللہ کے حکم سے دجال کا خاتمہ ہوگا، اس کے مرتے ہی دنیا کا سب سے بڑا فتنہ ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد دنیا میں امن پھیل جائے گا، لوگ ایک اللہ کی عبادت کریں گے، ظلم کم ہو جائے گا، انصاف قائم ہوگا۔ صحیح حدیث میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام صلیب کو توڑیں گے اور خنزیر کو قتل کریں گے۔ اس کا مقصد یہ ہوگا کہ لوگوں کے غلط عقیدوں کو ختم کیا جائے اور اللہ کی صحیح عبادت کی طرف بلایا جائے۔ کچھ عرصے تک آپ زمین پر رہیں گے، پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کی بھی وفات ہوگی۔ ہر انسان کی طرح آپ بھی موت کا سواد چکھیں گے۔ دوستو، اس پوری کہانی سے ہمیں کیا سیکھ ملتی ہے؟
سب سے بڑی سیکھ یہ ہے کہ دنیا میں زندگی ہمیشہ رہنے والی نہیں ہے۔ ہر انسان کو ایک دن اپنے رب کے سامنے جانا ہے، اسی لیے ہمیں اپنے ایمان کی حفاظت کرنی چاہیے، نماز کی پابندی کرنی چاہیے، قرآن کو سمجھ کر پڑھنا چاہیے اور ہر اس کام سے بچنا چاہیے جو اللہ کو ناراض کرتا ہے، کیونکہ قیامت کب آئے گی یہ صرف اللہ جانتا ہے، لیکن اس کی تیاری کرنا یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ، مضبوط ایمان اور نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ لوگ بھی صحیح معلومات حاصل کر سکیں، اور لائک کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔